بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اما بعد، احادیث کے اندر اللہ کے نبی نے ایک بات یوں ارشاد فرمائی ہے کہ بعض گناہ بڑے خطرناک ہیں، وہ ساری نیکیوں کو ضائع کر دیتے ہیں، ایسے گناہوں سے بچنا بہت ضروری ہے۔ مسند احمد کی حدیث ہے، حضرت ثوبان رضی اللہ عنہ راوی ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، لَأَعْلَمَنَّ اقوام من امتی یأتون یوم القیامۃ بحسنات کامثال جبال۔ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا، میری امت میں سے میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو قیامت کے دن نیکیوں کے پہاڑ لے کر آئیں گے، لیکن جب حساب کتاب شروع ہوگا، فیجعل اللہ ہبا ام منثورا، اللہ پا ان کی نیکیوں کو ختم کر دیں گے، یعنی ان کی نیکیاں ان کے گناہوں کی وجہ سے بالکل ختم ہو جائے گی۔ صحابہ نے تعجب سے پوچھا کہ اللہ کے رسول، ایسے کیسے ہوگا؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، فیأخذون من اللیل کما تأخذون ولکنہم قوم اذا خلوا بمحارم اللہ انتہکوها۔ اللہ کے حبیب نے ارشاد فرمایا کہ ان کی خلوتیں محفوظ نہیں رہے گی، وہ ماحول میں ہوں گے، مجمع میں ہوں گے، لوگوں کے درمیان میں ہوں گے، تو وہ نیکیوں کے ساتھ ہوں گے، لیکن جیسے مجمع سے ہٹیں گے اور اپنی تنہائی میں جائیں گے تو پھر ان سے گناہ ہوں گے، ان سے اللہ کی نافرمانی ہوگی، وہ اللہ کے بنائے ہوئے حدود کو کراس کر جائیں گے۔ تو یہ ایسا گناہ ہے، خلوت کا گناہ، یہ ساری نیکیوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اللہ پاک اپنے بندے سے کہیں گے، ام استحییت تعصینی اذا ما قال لی ربی، اے میرے بندے، تو میری نافرمانی کرنے سے شرمایا نہیں، تجھے شرم نہیں آئی کہ میں دیکھ رہا ہوں؟ وتخفی الذنب عن خلقی وبالعصیان تأتینی، تو لوگوں سے تو پردے میں ہے کہ اس بات کا احساس تو ہوتا ہے کہ کوئی دیکھ تو نہیں رہا ہے میرے گناہ کرتے ہوئے، اس لیے ہم دنیا کے لوگوں سے تو پردے ڈال رہے ہیں، مخلوق سے گناہوں کو چھپانے کی فکر کر رہے ہیں، اللہ کہہ رہے ہیں لیکن میرے سامنے گناہوں کو لے کے آ رہے ہیں، اللہ تو ہر جگہ دیکھ رہا ہے، تو اس بات کا احساس پیدا ہو کہ اللہ دیکھ رہا ہے۔ تو اس کے لیے خلوت کے گناہوں سے بچنا، تنہائی میں بیٹھے ہوئے ہو، فون، انٹرنیٹ، لیپ ٹاپ، اس سے جو گناہ ہو رہے ہیں اس سے بچنا، رات کے گناہوں سے بچنا، تنہائی کے گناہوں سے بچنا، یہ ایسے گناہ ہیں کہ ساری نیکیوں کو ختم کر دیتے ہیں۔ اس کی مثال یہ لکھی ہے کہ دن بھر ہم پانی جمع کریں گھڑے کے اندر اور گھڑے کو نیچے سے سوراخ کر دیں، تو جتنا پانی اوپر سے محنت کر کے جمع کریں وہ نیچے سے چلے جا رہا ہے، ایسے ہی جتنے نیک اعمال ہم کر رہے ہیں خلوت میں، تنہائی میں بیٹھ کے، ہمارے فون سے، لیپ ٹاپ سے، انٹرنیٹ سے، وہ ساری نیکیاں ختم ہو رہی ہیں۔ اس لیے ان گناہوں سے بچنا بہت ضروری۔ گناہوں سے کیسے بچیں گے؟ آسان راستہ، سب سے پہلے اس بات کا استحضار پیدا کریں کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ہمیں تنہائی میں بھی دیکھ رہا ہے، گھر پہ بھی دیکھ رہا ہے، بازار میں بھی دیکھ رہا ہے، آفس میں بھی دیکھ رہا ہے، ہر جگہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، بلکہ مجھے ہی نہیں، ان اللہ علیم بذات الصدور، میرے دل کو بھی دیکھ رہا ہے۔ اس بات کا احساس پیدا ہوگا تو خلوتیں ہماری محفوظ رہے گی۔ دوسرا کام کرنے کا ہے کہ ہم اپنے آپ کو مشغول کریں کسی بھی کام میں، کسی دینی کام میں، کسی دنیاوی کام میں، فارغ نہ رہیں، کسی بھی دینی دنیاوی کام میں ہم اپنے آپ کو مشغول کریں تو یہ خلوت کے گناہوں سے بچیں گے۔ تیسرا کام کرنا ہے کہ جب بھی خلوت کے اندر گناہ کرنے کا احساس پیدا ہو، شیطان بہکائے، تو پھر فوری کہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کی طاقت سے گناہوں سے محفوظ رہیں گے۔ اور چوتھا کام ہے، گناہ کے جو نقصانات ہیں دنیا میں، آخرت میں، اس کو یاد کریں کہ یہ خلوت کے گناہ کروں گا، آخرت کے اندر ساری نیکیاں ختم ہوگی اور دنیا کے اندر ذلت، رسوائی اور معیشت کی تباہی، یعنی آدمی کے رزق میں بے برکتی ہوتی ہے گناہوں کی وجہ سے۔ تو یہ اس بات کا یعنی دھیان میں لائیں کہ گناہوں کی نحوست ہے۔ تو یہ چار کام کریں گے تو ہمارے خلوت محفوظ ہو جائے گی، ہماری تنہائی محفوظ ہوگی، تنہائی محفوظ ہوگی تو پھر آخرت کے اندر اجر، دنیا کے اندر راحت۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔